بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے، اگر کوئی انسان یا گھڑی یا زیور یا کوئی بھی چیز گم ہو جائے، اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے یہ عمل کریں تو انشاءاللہ عزوجل اللہ عزوجل کے فضل و کرم سے گمی ہوئی چیز واپس مل جائے گی. اور اگر کوئی انسان گھر سے غائب ہے تو اس وظیفے کی برکت سے وہ واپس آ جائے گا. چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، وضو ہو یا نہ ہو، اس وظیفے کو پابندی کے ساتھ کرتے رہیں. جب تک مقصد حل نہیں ہوتا عمل جاری رکھیں. انشاءاللہ عزوجل اللہ کے فضل و کرم سے بہت جلد ہی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اللہ رب العزت کی رحمت پر مضبوط بھروسے کے ساتھ چلتے پھرتے، وضو بے وضو، زیادہ سے زیادہ تعداد میں یہ عمل کریں. یا رب موسیٰ، یا رب کلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رب موسیٰ، یا رب کلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس عمل کے دوران تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں تو انشاءاللہ عزوجل اس وظیفے کی برکت سے گمی ہوئی چیز مل جائے گی. تو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.